नमाज में खंजर लगा, नमाज फजर की नमाज पढ़ा, अब एकदम गिरे, वो छुपा हुआ था अबू लुलु मजूसी, उसने 7 वार किए खंजर के पेड़, तो अब गिरे। तो पहली सब वालों को तो पता था पीछे नहीं, तो अब्दुर्रहमान बिन औफ लपक के आगे मुसल्ले पे खड़े हो गए, नमाज शुरू कर। और चंद आदमी उसको पकड़ने के लिए भागे, और उसने आगे जाके अपने आप को खंजर मार के उसने खुदकुशी कर ली। उठाकर मकान पर ले गए, दूध पिलाया गया तो वो आंतों से बाहर निकल गया। कहने लगे मौत का पैगाम आ गया है। तो अपने बेटे को बुलाया, का बेटा जाकर अम्मा जान आयशा से कहो कि उमर अमीरुल मोमिनीन न कहना, अब मैं अमीरुल मोमिनीन नहीं, कहना कि उमर बिन खत्ताब अपने दोनों साथियों के साथ कब्र की जगह चाह, अगर मुझे इजाज़त मिल जाए तो मुझे वहाँ दफन करना, अगर इजाज़त ना मिले तो मुझे आम कब्रिस्तान में दफन कर दें। अब्दुल्ला बिन उमर तशरीफ़ ले गए तो अम्मा आयशा बैठी रो रही थी। अम्मा जान, मेरा बाप उमर बिन खत्ताब इजाज़त चाहता है कब्र की अपने दोनों साथियों के साथ। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रोने लगी, पहले भी रो रही थी। अब्दुल्ला, ये जगह तो मैंने अपने लिए रखी हुई थी कि मैं अपने खामिंद और बाप के साथ मैं भी एक कोने में सो जाऊंगी, लेकिन अगर उमर की ख्वाहिश है तो इस जगह का उमर मुझसे ज़्यादा हक था। बेटे ने आकर कहा, अब्बा जान मुबारक हो, इजाज़त हो गई। कहा बेटा हो गई, लेकिन जब मेरी मैयत उठाओ तो दरवाजे पर जाकर रखना और एक दफ़ा दोबारा पूछना, हो सकता है मेरे शर्म में इजाज़त दी हो और मेरे मरने के बाद इनकार फरमा दें, तो एक दफ़ा दोबारा पूछना, उस वक्त में इजाज़त मिले तो फिर ले जाना, वरना वापस ले जाना। हज़रत अली और हज़रत हसन तशरीफ़ लाए जिस दिन इंतकाल हो रहा है। तो हज़रत अली ने फरमाया, उमर मौत से डर गए हो? क्या नहीं, मौत से नहीं डरो, मौत के बाद क्या होगा उससे डर गए। ये कौन कह रहा है? मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता, ये वो कह रहा है। ये कौन कह रहा है? आपने कहा आज रात में जन्नत में गया था, मैंने एक बड़ा खूबसूरत महल देखा, सोने चांदी ज़ुमर याकूत मोतियों का। मैंने कहा ये किसका है? तो मुझे कहा गया ये आपके गुलाम उमर बिन खत्ताब का है। कौन कह रहे हैं? मौत के बाद जो होगा उससे डर रहा हूं। कि आप मस्जिद में एंटर हुए, मस्जिद में ऐसे लोग थे, इधर अबू बकर थे और इधर उमर थे, हाथ उठे, आपने यूं हाथ पकड़ लिए, दोनों के ऐसे हाथ पकड़ लिए, इधर अबू बकर इधर उमर। अब मुझे देख रहे हो? का जी, का क़यामत के दिन मैं ऐसे उठूंगा कि मेरे इधर अबू बकर होगा और इधर मेरे उमर। ये उमर कह रहे हैं और से नहीं डरा हूं, मौत के बाद क्या होगा उस पे डर रहा हूं। तो हज़रत अली ने फरमाया, क्यों डरते हो? मैं गवाही देता हूं, मैंने कई दफा अल्लाह के महबूब से सुना कि जन्नत के बड़ी उम्र के, तो ना जन्नत के नौजवानों के सरदार हो तो हसन हुसैन ने, मैंने कितनी दफा सुना अल्लाह के नबी से कि जन्नत में बड़ी उम्र के लोगों के सरदार हैं अबू बकर और उमर। तो आपने कहा क़यामत के दिन गवाही दोगे? आपने कहा, हज़रत अली ने कहा, मैं भी गवाही दूंगा, मेरा बेटा हसन भी गवाही दे। वो हजरत तशरीफ ले गए तो मौत की आहट को महसूस किया तो बेटे की गोद में सर था अब्दुल्ला बिन उमर का। बेटा ये जमीन पे लिटा, उन्होंने यहां से हटाकर यहां सर रख दिया। वह हक
سنا نہیں کیا کہہ رہا ہوں؟ زمین پہ ڈال دے. ان کا جی نہیں چاہ رہا تھا. کیا کہہ رہا ہوں؟ زمین پر ڈال. انہیں آگے کر دے. وہ پیچھے اپنا چہرہ مٹی میں یوں رکھی اور مٹی میں منہ ملنے لگے ایسے اور کہہ رہا ہے وَيْلٌ لَكَ يَا عُمَرَ إِن لَّمْ يَغْفِرْ لَكَ رَبُّكَ. اے عمر اگر تیرے رب نے آج تجھے معاف نہ کی تو تو ہلاک ہو جائے. وَيْلٌ لَكَ وَيْلٌ لَكَ يَا عُمَرَ إِن لَّمْ يَغْفِرْ. عمر اگر آج تجھے اللہ نے معاف نہ کی تو ہلاک ہو. اتنے بڑے مقام والے 1,24,000 میں ایک آدمی ہے مراد جس سے مانگا ایک آدمی. یا اللہ عمر دے دے میرے اسلام کی بلندی کے لیے. وہ کہہ رہے ہیں وَيْلٌ لَكَ يَا عُمَرَ إِن لَّمْ يَغْفِرْ لَكَ رَبُّكَ. اے عمر تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا. یہ کہتے جاتے ہیں. صہیب رضی اللہ عنہ نے آپ نے وصیت فرمائی تھی میرا جنازہ صہیب پڑھائے. رومی جنازہ پڑھایا گیا, کندھوں پہ اٹھایا اور آ کر اماں جان عائشہ رضی اللہ عنہ کے دروازے پر عبداللہ بن عمر, باقی تو کوئی پتہ نہیں تھا کسی کو, گوے ٹھہر جاؤ جنازہ یہاں رکھ لے. پھر آگے بڑھے دستک بھی. اماں جان میرا باپ عمر بن خطاب دروازے پہ پہنچ چکا ہے, اندر آنے کی اجازت ہے. تو اماں جان عائشہ نے فرمایا مرحبا بعمر. ہم عمر کو خوش آمدید کہتے اور باہر تشریف لے گئی. وہیں حجرہ مبارک میں قبر کھودی گئی. عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا. میں نے یوں پیچھے مڑ کے دیکھا تو جناب امام المتقین حضرت علی کھڑے ہوئے رو رہے تھے اور فرما رہے تھے عمر مجھے پتا تھا تیرے سوا یہاں کوئی نہیں آ سکتا, مجھے یہاں تو ہی آئے گا اور کوئی نہیں آ سکتا. چونکہ میں ہزاروں دفعہ سنا خرجت انا و ابو بکر و عمر دخلت انا و ابو بکر و. میں نے ہزاروں دفعہ اپنے نبی کی زبان سے سنا میں اور ابو بکر عمر گئے تھے, میں اور ابو بکر عمر آئے, میں اور ابو بکر عمر اندر گئے تھے, میں اور ابو بکر عمر باہر گئے تھے. میں نے اپنے نبی کے نام کے ساتھ تجھے اور ابو بکر کو اتنا سنا ہے کہ کسی کو نہیں سنا. جیسے مجھے پتا تھا تو اسی جگہ پہ آئے, تیری یہی جگہ ہے. میرے بھائی بہنوں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رضی اللہ عنہ کا ٹائٹل جیتا اور پھر روتے روتے مر گئے. مجھے کیا خبر کیا ہونے والی, اب کو کیا خبر کیا ہونے والی. بے شک میرا رب رحیم ہے, وہ اس کے رحم کے تو پہلی کام بنے گا. کیڑیاں تقریراں تے کیڑے علم, کیڑیاں نمازاں تے کیڑیاں سجدہ, کم تو اس کی رحمت پر بنے گا, پر یہ اعمال اس کی رحمت کو لینے کا راستہ ہے. یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے آپ ہی معاف کرے گا. یہ یزید اور حسین کو برابر تو نہ تھا. آل رسول کی بوٹی بوٹی نوش دی جائے اس کی رضا کو ڈھونڈنے کے لیے. وہ نہیں کہہ سکتے تھے اللہ بڑا غفور الرحیم. اس لیے بھائی بہنوں, معاملہ بے شک اللہ کی ذات سے ہے, بڑا کریم ہے, آنسو دیکھنا چاہتا ہے, ندامت دیکھنا چاہتا ہے. کون ہے جس سے گناہ نہیں ہوتا؟ کون؟ میں اسے انسان ماننے کے لیے تیار نہیں. یا تو وہ کوئی فرشتہ ہے یا نبی ہے. نہ نبی آ سکتا ہے نہ ہم فرشتے ہیں, وہ انسان ہی نہیں جس سے خطا. لہذا
میں اپنے رب کی قدرت پہ قربان جاؤں، رحمت پہ قربان جاؤں کہ اس نے توبہ کے لیے نہ عمر کی قید نہ عدد کی قید. ابھی تو 60 سال کا ہو گیا ہے، 70 سال کا ہو گیا، اب تیری کوئی توبہ نہیں. آخری سانس میں آ جا قبول ہے. ابھی تیری 100 دفعہ ٹوٹ چکی ہے توبہ، اب 101 دفعہ قبول نہیں، 1 کروڑ دفعہ توڑ کے آ جا، قبول ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان